अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं नाज शाह आपके साथ हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि रमज़ानुल मुबारक का काबिल कद्र महीना जो अल्लाह ताला ने हमें अता फ़रमाया है, हम इससे किस तरह फ़ायदा उठा सकते हैं। इस महीने को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब्र का महीना फ़रमाया है, जबकि सब्र की जज़ा जन्नत है, यानी ये महीना हसूल जन्नत का सबब है। हज़रत अबादा बिन सामित की रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमज़ानुल मुबारक के करीब फरमाया कि रमज़ान का महीना आ रहा है जो बड़ी बरकतों वाला महीना है। अल्लाह ताला इस महीने में हमारी तरफ मुतवज्जे होते हैं और अपनी रहमत ख़ास नाजिल फरमाते हैं और ख़ताओं को माफ़ फरमाते हैं और दुआओं को कबूल फरमाते हैं। और यह महीना इस कदर बाबरकत है कि हज़रत अबू सईद खुदरी की रवायत के मुताबिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रमज़ानुल मुबारक की हर रात और हर दिन में अल्लाह ताला के यहाँ से जहन्नुम के कैदी आज़ाद किए जाते हैं और हर मुसलमान के लिए दिन और रात में एक दुआ ज़रूर कबूल होती है। इसलिए हमें चाहिए कि हम माह रमज़ान में कसरत से दुआएं मांगें। हज़रत आयशा से रिवायत है कि जब रमज़ानुल मुबारक का चाँद नज़र आता तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रंग मुबारक बदल जाता। आप नमाजों में इजाफ़ा कर देते और दुआओं में बड़ी आजिज़ी फरमाया करते थे और आप पर खौफ गालिब हो जाता था। दूसरी रिवायत में है कि हज़रत आयशा सदीक़ा फरमाती हैं कि रमज़ान के ख़त्म होने तक रसूलुल्लाह बिस्तर पर तशरीफ़ नहीं लाते थे। एक रिवायत में है कि अल्लाह ताला रमज़ान में अर्श के उठाने वाले फरिश्तों को हुक्म फरमाते हैं कि अपनी अपनी इबादत छोड़ दो और रोज़ादारों की दुआ पर आमीन कहो। रमज़ानुल मुबारक की अहमियत का अंदाज़ा इस हदीस से भी किया जा सकता है कि जिसमें हज़रत अबू हुरैरा से रिवायत है कि वो कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स जानबूझकर बिला उज़र रमज़ान के रोज़े को तोड़े या उसको छोड़ दे और फिर वो तमाम उम्र इस रोज़े के बदले रोज़े रखता रहे तो फिर भी इस रोज़े का बदल नहीं हो सकता। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि बिला उज़र रोज़ा छोड़ने की क़ज़ा हो ही नहीं सकती, चाहे उम्र भर रोज़ा रखे। और हज़रत इब्ने अब्बास फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह ने इरशाद फरमाया कि जन्नत को रमज़ानुल मुबारक में खुशबू की धुनी दी जाती है और शुरू साल से आखिर तक रमज़ान की खातिर जन्नत को आरास्ता और पिरास्ता किया जाता है। और जब रमज़ान की पहली रात होती है तो अर्श के नीचे से एक हवा चलती है जिसका नाम मैसरा है। इस हवा के झोंकों से जन्नत के दरख्तों के पत्ते और कवाड़ों के हल्के बजने लगते हैं, जिससे ऐसी सुरीली आवाज़ निकलती है कि सुनने वालों ने इससे अच्छी आवाज़ ना सुनी है। और खुशहाली हूरें अपने मकानों से निकलकर जन्नत के बालाखानों के दरमियान खड़ी होकर आवाज़ देती हैं कि है कोई अल्लाह की बारगाह में हमसे मंगनी करने वाला, ताकि अल्लाह ताला इसको हमसे जोड़ दे। फिर वही हूरें जन्नत के दारोगा रिजवान से पूछती हैं कि ये कैसी रात है। वो दारोगा जन्नत रिजवान जवाब देते हैं कि रमज़ान की ये पहली रात है। जन्नत के दरवाज़े मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए आज खोल दिए गए हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला दारोगा जन्नत रिजवान से फरमाते हैं कि जन्नत के दरवाज़े खोल दे। फिर मालिक जहन्नुम से फरमाते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के रोज़ादारों पर जहन्नुम के दरवाज़े बंद कर दो। और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला हुक्म देता है कि ज़मीन पर जाओ और सरकश शयातीन को कैद कर दो और उनके गले में तोक डालकर उन सब को दरिया में फेंक दो ताकि
محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کے روزوں کو وہ خراب نہ کر سکیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ رمضان کی ہر رات میں ایک اعلان کرنے والے کو حکم فرماتے ہیں جو 3 مرتبہ یہ آواز دیتا ہے کہ کوئی مانگنے والا ہے کہ اس کو میں عطا کروں، کوئی توبہ کرنے والا ہے کہ میں اس کی توبہ کو قبول کروں، کوئی مغفرت مانگنے والا ہے کہ میں اس کی مغفرت کر دوں۔ کون ہے جو غنی کو قرض دے، ایسا غنی جو نادار نہیں، ایسا غنی جو پورا ادا کرنے والا ہے اور جو ذرا بھی کمی نہیں کرتا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ روزانہ افطار کے وقت ایسے 10 لاکھ جہنمیوں کو خلاصی عطا فرماتے ہیں جو جہنم کے مستحق ہو چکے تھے، یعنی ان کی سزائیں معاف کر دی جاتی ہیں جو مستقل طور پر جہنمی تھے۔ یہ رمضان کی برکتوں کی وجہ سے ان کی جہنم سے خلاصی ہوتی ہے۔ ایسے ماہ مقدس کا استقبال کون مسلمان نہیں چاہے گا؟ اور رمضان المبارک کو اللہ تعالیٰ نے اپنا مہینہ فرمایا ہے، اور اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، میرے بندے تم سے میرے متعلق پوچھیں تو انہیں بتا دو کہ میں ان سے قریب ہوں۔ جب کوئی پکارنے والا مجھے پکارتا ہے تو میں اس کی فریاد سنتا ہوں اور میں اس کی پکار کا جواب دیتا ہوں، لہٰذا ایمان والے میری دعوت پر لبیک کہیں اور مجھ پر ایمان لائیں۔ حضرت ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ نے رمضان کے روزے فرض کیے اور میں نے تمہارے لیے رات کی تراویح تجویز کی کہ پس جو لوگ رمضان میں روزے رکھیں گے اور تراویح پڑھیں گے ایمان اور آخرت کے اجر کی نیت کے ساتھ، تو وہ اپنے گناہوں سے اس طرح پاک ہوں گے جیسے وہ اسی دن پیدا ہوئے تھے اور گناہوں سے پاک تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رمضان تمام مہینوں کا سردار ہے۔ اس مہینے کا پہلا عشرہ رحمت، دوسرا عشرہ مغفرت اور تیسرا عشرہ دوزخ سے نجات کا ہے۔ ایک اور حدیث میں رسول اللہ کا ارشاد ہے کہ جو کوئی اس مہینے میں اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کے لیے اپنی خوشی سے کوئی نفل نیکی کرے، وہ دوسرے مہینے کے 70 فرضوں کے اجر کے برابر اجر پائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب تو روزہ رکھے تو لازم ہے کہ تو اپنی آنکھوں، اپنی زبان اور اپنے جسم کے سارے اعضاء کو اللہ تعالیٰ کی ناپسندیدہ باتوں سے روکے رکھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق روزے رکھنے سے بندے میں ایک ایسی قوت پیدا ہو جاتی ہے جس سے وہ شیطان کا ڈٹ کر مقابلہ کر سکتا ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس طرح لڑائی میں تمہارے پاس ڈھال ہے جو دشمن کے حملوں سے تمہیں بچاتی ہے، اسی طرح یہ روزہ تمہارے لیے ڈھال ہے جو جہنم سے بچانے والی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر گندگی کو دور کرنے والی کوئی نہ کوئی چیز اللہ نے بنائی ہے، اور جسم کو پاک کرنے والی چیز روزہ ہے، اور روزہ آدھا صبر ہے۔ معلوم ہوا کہ روزہ نہ صرف بندے کو برائیوں سے بچاتا ہے بلکہ اس کے جسم کو بھی بیماریوں سے محفوظ رکھتا ہے۔ مزید میں آپ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں شیئر کروں گی کہ روزے میں ہم اگر کچھ برائیاں ہم سے سرزد ہو جاتی ہیں تو ہمیں اس کا کیا گناہ ملتا ہے، کیسے ہم اپنے آپ کو اذیت میں خود مبتلا کر لیتے ہیں، اور کیسے ہمیں ان برائیوں سے بچنا چاہیے۔ انشاءاللہ میں نیکسٹ ویڈیو میں شیئر کروں گی۔ اگر ویورز آپ کو میری یہ ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو کائنڈلی لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے تاکہ آپ کو مزید اسلامی معلومات میں آپ تک پہنچا سکوں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے روزے رکھنے کی اور مکمل نیک نیتی کے ساتھ عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں رکوع و سجود پر قائم رکھے اور ہم سے وہ عبادات اللہ تعالیٰ کرا لے کہ جنہیں وہ قبول و منظور فرمائے گا۔
آمین. ناز شاہ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.